تدبیریں ہو رہی ہیں بچانا اپنے آپ کو مختلف طریقے پر, اور دوسرے ایک نصیحت کے طور پر کہ مسائل شرعیہ سیکھنا ہو, معلوم کرنا ہو, بزرگوں کے واقعات دین کی کوئی بات ہے تو آپ مستند علماء کے قریب جا کر, آج کے دور میں اگر دین و ایمان کی سلامتی چاہتے ہیں تو مستند علماء جن پر بھروسہ ہے, جو صاحبان علم ہیں, ان کے قریب جا کر کے اور باتوں کو سیکھیں, معلوم کریں اور اپنے دین و ایمان کی حفاظت کریں. ورنہ آج یہ موبائل کی خرافات کا دور جو ہے ہم سے زیادہ آپ جانتے ہیں, آپ تعجب کریں گے نا, میرے پاس موبائل نہ آج تک لگانا آیا ہے نہیں تو لگانا کیا آئے گا, اللہ بچائے. تو آج موبائل پر طرح طرح کے دین کے پیغام جاہلوں کو, عالم پیر مفتی بننے کا شوق ہو گیا, یہ پیغام وہ پیغام شریعت کے خلاف. آج کتنے پیغام سننے میں آئے, کوئی شہادت کے واقعے پر اعتراض کر رہا ہے, کوئی امام مسلم کے بچوں کی شہادت کا کوئی بدتمیز ظالم انکار کر رہا ہے. تحریک یہ ہے کہ کسی صورت سے واقعات شہادت کی معاذ اللہ اہمیت کو کم کر دو, تاکہ ایک مومن کے دل سے جب جذبہ حسینی نکل جائے گا پھر فنا کر لینا آسان ہوگا. لہذا موبائل کے پیغاموں پر دینی معاملے میں خبردار بھروسہ نہ کرنا. دنیا میں آپ جو چاہے کرو, دنیاوی گفتگو دنیاوی بات, لیکن اس کو گنہ بان کر رکھ لو کہ دین کا پیغام سننا ہے سمجھنا ہے تو معتمد عالم کے پاس پہنچنا, ان سے سیکھنا اور سمجھنا تاکہ دین و ایمان سلامت رہے. موبائل کے پیغاموں پر دینی معاملے میں نہ پڑنا نہ بھروسہ کرنا. آج بلاؤں گمراہیوں فتنوں کا دور ہے. میں ایک نصیحت کر رہا ہوں, باقی آدمی مانے نہ مانے اس کے